الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر المهجلين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. ناظرین کرام، پچھلی نششت میں ہم کلمہ توحید سے متعلق بات کر رہے تھے اور پچھلی نششت میں ہم نے یہ بھی ذکر کیا کہ کلمہ توحید یہ ان اعمال میں سے ہے جو جنت میں داخل کرتا ہے. جنت میں داخل کرنے والے اعمال میں سے سب سے پہلا عمل کلمہ توحید ہے. پچھلی نششت میں ہم نے آپ کے سامنے یہ بھی بیان کیا کہ اس کلمہ توحید سے متعلق، لا الہ الا اللہ سے جڑی ہوئی کچھ شرطیں ہیں. اگر کلمہ توحید کو ان شرطوں کے ساتھ اپنایا گیا، ان شرطوں کے مطابق کلمہ توحید کو لیا گیا اور اس پہ عمل کیا گیا، تو پھر ایسی صورت میں ہم جنت میں داخل ہونے کے مستحق ہوں. پچھلی نشست میں ان شرطوں میں سے دو شرطوں کا ذکر کیا گیا تھا. پہلی شرط لا الہ الا اللہ کا علم ہونا، اور دوسری شرط لا الہ الا اللہ کا یقین ہونا. آج کی اس نششت میں انشاءاللہ ہم بقیہ شروط کو پیش کریں گے. کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کی تیسری شرط اخلاص ہے. اخلاص کہتے ہیں عمل کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے خالص کرنا، اور ہر قسم کی گندگیوں سے، ہر قسم کے ملوثات سے اسے پاک کرنا. کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے لیے اخلاص انتہائی ضروری ہے، اس لیے کہ جو شخص عبادت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے خالص نہیں کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی عبادت کو قبول نہیں فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کے اندر فرماتا ہے وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، لوگوں کو صرف اسی بات کا حکم دیا گیا ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے اللہ کی عبادت کرے. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، انہیں صرف اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ وہ اللہ کی عبادت کریں اس کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے، یعنی تمام شرک کے تمام شوائب سے اسے پاک و صاف کرتے ہوئے. کلمہ توحید کے ساتھ اگر اخلاص نہ پایا گیا، تو ایسی صورت میں کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کا اقرار ہمیں نفع نہیں پہنچائے گا. اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید کے اندر اسی بات کا ہمیں حکم دیتا ہے کہ ہم کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے مفہوم اور اس کلمے کو اللہ تبارک و تعالی کے لیے خالص کریں. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے انا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد اللہ مخلصا له الدین الا للہ الدین الخالص، کہ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کی جانب کتاب کو نازل کیا، تو آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے عبادت کیجیے. غور سے سنیے، خبردار ہو جائیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہی خالص دین ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہی عبادت کی جائے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی دوسرے کی عبادت نہیں کی جائے گی. اسی کا حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک دوسری آیت کے اندر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے قل اللہ اعبد مخلصا له دینی، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیجئے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتا ہوں اس کے لیے دین کو خالص کرتے ہوں. یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ وہ لوگوں کو بتلا دیں کہ لا الہ الا اللہ پہ کس طریقے سے عمل کیا جائے گا، لا الہ الا اللہ کو کس طریقے سے اپنایا جائے گا. اس لیے کہ عبادت کے اندر سب سے اعلیٰ عبادت لا الہ الا اللہ کی تطبیق ہے. جتنی بھی ہم عبادتیں کرتے ہیں، ان ساری عبادتوں میں اگر ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ان عبادتوں کو خالص نہیں کرتے، تو ایسی صورت میں ہم گویا اللہ کی عبادت نہیں کرتے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہم عبادت کو خالص نہیں کرتے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری عبادت کو قبول نہیں کرے گا، وہ عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے قبول نہیں ہوگی. یہ تو عبادتوں کا مسئلہ ہے.
اگر ہم کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے خالص نہ کریں بلکہ ہم لا الہ الا اللہ کا اقرار بھی کریں اور اپنے عمل اور عبادت کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کی بھی عبادت کریں تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے منافی ہے۔ لا الہ الا اللہ کے لیے اخلاص کا پایا جانا ضروری ہے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا حکم اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا کہ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، عبادت کے اندر لا الہ الا اللہ کو اپنانے میں آپ کا جو طریقہ ہے وہ لوگوں کو بتلا دیجئے۔ قل اللہ اعبد مخلصا لہ دینی، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اپنے دین کو اور دین کی اصل لا الہ الا اللہ ہے کو خالص کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہی عبادت کرتا ہوں۔ حدیث کے اندر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، یہ حدیث قدسی ہے، انا اغن الشرکائی عن الشرک، تمام شریکوں میں سب سے زیادہ میں شراکت سے مستغنی ہوں، من عمل عملا اشرک فیہ معی غیری ترکتہ و شرک، جو بھی شخص کوئی بھی عمل کرے چاہے لا الہ الا اللہ ہو یا اس کے علاوہ دوسرے اعمال ہوں، کوئی بھی ایسا عمل کرتا ہے جس میں میرے ساتھ کسی دوسرے کو شریک ٹھہراتا ہے تو میں اسے بھی ترک کر دیتا ہوں اور اس کے عمل کو بھی ترک کر دیتا ہوں، ترکتہ و شرک، اس کے شرک کو بھی ترک کر دیتا ہوں، یعنی اسے میں قبول نہیں کرتا، اسے میں قبولیت نہیں بخشتا، بلکہ میں اسے بھی اور اس کے شرک دونوں کو چھوڑ دیتا ہوں۔ ایک دوسری حدیث کے اندر حضرت بحر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا اے اللہ کے رسول، قیامت کے دن آپ کی شفاعت کا سب سے زیادہ حقدار کون ہوں؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے یہ گمان تھا، مجھے یہ خیال تھا اے ابو ہریرہ کہ تم سے پہلے اس چیز کے بارے میں مجھ سے کوئی سوال نہیں کرے گا، اس لیے کہ میں نے تمہارے حرص کو علم کے لیے، حدیث کے لیے دیکھا ہے، علم کے لیے حدیث کے بہت زیادہ حریص تھے حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اس حرص کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اس چاہت کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کیا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ بیان بھی فرمایا کہ مجھے پتہ تھا، مجھے یہ گمان تھا کہ تم سے پہلے یہ سوال کوئی دوسرا صحابی نہیں کرے گا کہ آپ کی شفاعت کا حقدار قیامت کے دن سب سے زیادہ کون ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوال کا جواب دیتے ہیں، کہتے ہیں اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامہ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں، سنیے گا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جواب کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن میری شفاعت کا سب سے زیادہ حقدار وہ شخص ہے جو لا الہ الا اللہ کو اپنے دل سے اخلاص کے ساتھ کہے، اخلاص ہو، جب تک اخلاص نہیں پایا جائے گا اس وقت تک اس کلمے کا حق ادا نہیں ہوگا، جب تک اخلاص نہیں ہوگا اس وقت تک اس کلمے کا حق ادا نہیں ہوگا، اس لیے کہ کوئی بھی شخص اگر زبان سے، صرف زبان سے لا الہ الا اللہ کا اقرار کر دیتا ہے لیکن دل سے لا الہ الا اللہ کی تصدیق نہیں کرتا تو وہ شخص اسلام کے اندر داخل نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پہ ایمان لانے کے لیے، کلمہ توحید پہ ایمان رکھنے کے لیے دل سے اقرار کا ہونا، دل سے تصدیق کا ہونا، اخلاص کا پائے جانا اور اسی طریقے سے زبان سے کلمہ توحید کا ادا کرنا اور عمل اور جوارح کے ذریعے سے اس کے مطابق عمل کرنا، عبادت کرنا، یہ ضروری ہے۔ تو جب تک اخلاص نہیں پایا جائے گا اس وقت تک اس کلمے کا حق ادا نہیں ہوگا اور اس وقت جنت میں داخلے کا راستہ نہیں ملے گا۔ کوئی شخص جو لا الہ الا اللہ کی گواہی دیتا ہے اپنے دل سے اس کلمے کی گواہی میں مخلص اخلاص کے ساتھ دل سے گواہی دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے عذاب دے گا۔ یعنی جو شخص بھی اخلاص کے ساتھ کلمہ توحید کا اقرار کرتا ہے، اس کے مطابق عمل کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے عذاب نہیں دے گا۔ ایک دوسری حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما قال عبد لا الہ الا اللہ
مخلصا من قلبه إلا فتحت له أبواب السماء حتى تفضي إلى العرش مجتنب الكبائر. کہ جو شخص لا الہ الا اللہ کو اخلاص کے ساتھ ادا کرتا ہے, اخلاص کے ساتھ کہتا ہے, تو اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. یہاں بھی جنت میں داخلے کے لیے لا الہ الا اللہ کے ساتھ اخلاص کی شرط لگائی گئی ہے. جس نے اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کو ادا کیا, اور وہ اخلاص کا تعلق دل سے ہوتا ہے, اسی لیے ساری احادیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری احادیث من قلبہ کا لفظ ہے. اس لیے کہ اخلاص دل سے متعلق ہے. آپ کوئی عمل کرتے ہیں اخلاص کے ساتھ کر رہے ہیں یا ریاکاری کے طور پہ کر رہے ہیں یا اس کے اندر دوسری چیزیں شامل ہیں, یہ آپ کا دل جانتا ہے, سامنے دیکھنے والا اس چیز کو محسوس نہیں کر پاتا. اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ساری احادیث کے اندر من قلبہ کا, مخلصاً من قلبہ, خالصاً من قلبہ وغیرہ کے الفاظ استعمال کیے. کہ جو شخص اخلاص کے ساتھ, دلی اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کو ادا کرتا ہے تو وہ جنت میں داخل ہو. گویا جنت میں داخل ہونے کے لیے لا الہ الا اللہ کے ساتھ جو شرطیں جڑی ہوئی ہیں ان شرطوں میں سے ایک شرط اخلاص بھی ہے. لا الہ الا اللہ کے شروط میں سے چوتھی شرط صدق یعنی سچائی ہے. یعنی اس سے مراد یہ ہے کہ آدمی جب لا الہ الا اللہ کہے تو اس کے معنی کی اپنے دل سے تصدیق کرے اور اپنے عمل کے ذریعے سے اس کی تصدیق کرے. یہ لا الہ الا اللہ کی شرطوں میں سے ایک شرط ہے. لا الہ الا اللہ آپ زبان سے ادا کرتے ہیں تو ضروری ہے کہ آپ کے دل کے اندر بھی اس کی سچائی موجود ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا لوگوں نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ وہ یہ کہیں گے کہ ہم ایمان لے آئے اور انہیں چھوڑ دیا جائے گا, آزمایا نہیں جائے گا. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. اور ہم نے اس سے پہلے لوگوں کو آزمایا, اور آزمانے کے بعد لوگوں کے سامنے یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس علم تھا یہ کون سچا ہے کون جھوٹا ہے, لیکن اس بات کو ظاہر کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کو آزمایا تاکہ لوگوں کے سامنے یہ بات بالکل حجت کے طور پہ سامنے آ جائے کہ کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے. سچا کس بات میں ہے؟ ایمان کے اندر. سچا کس بات میں ہے؟ کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کے اندر. تو لا الہ الا اللہ کے لیے سچا ہونا, دل سے سچا ہونا بھی ضروری ہے. جب تک اس کی سچائی کا دل میں یقین نہ ہو, اس کی سچائی دل کے اندر موجود نہ ہو, اس وقت اس کلمہ توحید لا الہ الا اللہ پہ عمل نہیں ہوگا, اس کی شرط کو مکمل نہیں کیا جا سکتا, اس کی شرطیں پائی نہیں جا سکتی. اللہ تبارک و تعالیٰ ایک دوسری آیت کریمہ کے اندر فرماتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ. دیکھیے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے بعض لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ پہ ایمان لائے اور آخرت کے دن پہ ایمان لائے, لیکن وہ مومن نہیں ہیں. صرف زبان سے ادا کر دینا یہ کافی نہیں ہے, بلکہ اس کلمہ توحید کے لیے لا الہ الا اللہ کے لیے سچا ہونا بھی ضروری ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے یخادعون اللہ والذین آمنوا. زبان سے ادا کر کے وہ اللہ کو بھی دھوکہ دیتے ہیں اور ان لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں جو ایمان لے آئے. وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون. لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دلوں کے حالات کو جانتا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو آزمائش میں ڈالتا ہے اور مومنین کے سامنے اس کی حقانیت کو ظاہر کر دیتا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ در حقیقت وہ اپنے آپ کو ہی دھوکہ دے رہے ہیں اور انہیں اس بات کا علم نہیں. ایک دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صدیق کا لفظ استعمال کیا. صدیق جو اپنے ہر عمل میں انتہائی سچا ہوں, اور اعمال میں سے سب سے بہتر عمل, سب سے اعلیٰ عمل کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کا اقرار ہے. تو گویا جو شخص سے
کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کا سچے دل سے اقرار کرتا ہے، یہ اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرے اعمال میں بھی سچا ہے، تو ایسی صورت میں فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقامات انبیاء کرام کے مقامات کو ذکر کیا، جنت کے اندر جو مقامات لوگوں کو دیے جائیں گے اس میں سب سے اعلیٰ مقام انبیاء کے ہے اور اس کے بعد صدیقین کا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے اندر بھی اس شرط کا ذکر کیا گیا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابشروا وبشروا من وراءکم انہ من شہد ان لا الہ الا اللہ صادقا بها دخل الجنہ، کہ لوگوں بشارت حاصل کر لو، خوش ہو جاؤ، اور اپنے پیچھے جو افراد ہیں انہیں بھی بشارت دے دو. کس بات کی؟ کہ جو شخص اس بات کی گواہی دے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی دوسرا معبود برحق نہیں، جو شخص لا الہ الا اللہ کی گواہی دے صادقا من قلبی، سچے دل سے، سچے دل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے معبود برحق ہونے کی گواہی دے، دخل الجنہ، تو ایسی صورت میں وہ جنت میں داخل ہو. اس کے اندر بھی، اس شرط کے اندر بھی جنت کے دخول میں دل کی سچائی کا ذکر کیا گیا ہے کہ لا الہ الا اللہ کو سچے دل سے ادا کرے. یہاں بھی اس شرط کے اندر بھی لا الہ الا اللہ کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر لا الہ الا اللہ کے ساتھ سچے دل کو ذکر کیا ہے کہ سچے دل سے لا الہ الا اللہ کا اقرار کریں تو گویا اس کا داخلہ جنت میں ہوگا. اگر لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول اللہ کی گواہی دیتا ہے سچے دل سے، سچے دل کی شرط رکھی گئی، سچے دل سے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی گواہی دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے اوپر آگ کو، جہنم کو حرام کر دے گا، اور جب جہنم حرام ہو جائے گی تو گویا اس کا داخلہ جنت میں ہوگا. پہلے حدیث میں جنت کا ذکر کیا گیا، جنت میں داخل ہونے والے اعمال میں سے لا الہ الا اللہ کی گواہی سچے دل کے ساتھ. لا الہ الا اللہ کی شروط میں سے ایک شرط محبت ہے، اور محبت سے مراد یہاں پہ لا الہ الا اللہ کی محبت، لا الہ الا اللہ کی جانب جھکاؤ، لا الہ الا اللہ کی رحمت. یعنی لا الہ الا اللہ کا کلمہ جن باتوں پہ درایت کرتا ہے ان باتوں سے محبت کرنا، لا الہ الا اللہ کا کلمہ جن اقوال جن افعال کا مقتدی ہے اس سے محبت کرنا اور ان اعمال کو پسند کرنا، ان کے مطابق عمل کرنا. یعنی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے لوگوں سے زیادہ محبوب ہوں، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے لوگوں سے زیادہ محبوب ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث میں پوچھا گیا کہ ایمان کیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وان یکون اللہ ورسولہ احب الیک مما سواہما، کہ تم گواہی دو، ایمان یہ ہے کہ تم گواہی دو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، اور محمد اللہ کے رسول ہیں، اور یہ کہ اللہ اور اس کے رسول تمہارے نزدیک ان دونوں سے زیادہ محبوب ہوں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اور اس کے رسول کی محبت کا ذکر کیا. کلمہ توحید لا الہ الا اللہ جن باتوں کا مقتدی ہے اس میں یہ کہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کی جائے، اس بات کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری آیات کے اندر کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، کہ اے لوگوں اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله. اس آیت کریمہ کے اندر بالکل واضح بیان کر دیا گیا کہ بعض لوگ ایسے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ دوسرے لوگوں کو انداد بناتے ہیں، اللہ کا ہمسر بناتے ہیں، اور ان سے ویسی ہی محبت کرتے ہیں جیسے اللہ سے محبت کرتے ہیں. یہاں پہ محبت دونوں کے برابر ہونے کے ناطے یہ شرک ہوتا ہے. اللہ کی محبت سب سے اعلیٰ ہے اور دوسروں کی محبت اس سے نیچے ہے. والذین آمنوا اشد حب للہ، اور جو لوگ ایمان لے آئے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ
سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ تو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول سے محبت کریں، اور اللہ اور اس کے رسول نے جن باتوں کو، جن اعمال کا حکم دیا ہے، ان پہ ہم عمل کریں۔ یہیں پہ اس نشست کو ختم کیا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، ابھی کچھ شرطیں باقی ہیں، انشاءاللہ اگلی نشست میں اسے مکمل کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔